अस्सलाम वालेकुम। दिस मोहम्मद कामरान और आज हम बात करेंगे फेमिनिज्म इन पाकिस्तान। इसको समझने से पहले हम थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट को देखेंगे। देखिए, हमारा मुल्क जो है वो इस्लामी जमहूरिया है, जिसका निज़ाम वफाकी और सूबाई हुकूमतों के ज़रिए चलाया जाता है और ये 1973 के आइन के मुताबिक काम करता है। फेडरल शरीयत कोर्ट के पास ये आइनी इख्तियार है कि वो किसी भी उसूल या कानून को रोके जो अन इस्लामिक हो। इसी तरह अगर आप गूगल पे सर्च करते हो ह्यूमन राइट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान तो आपको ये चीज़ें मिलेगी। फॉर एग्जांपल आर्टिकल 16 जो है वो फ्रीडम ऑफ असेंबली है, मतलब आप कोई भी पब्लिक मीटिंग जो है वो ऑर्गेनाइज कर सकते हो या कोई भी आप पीसफुल प्रोटेस्ट कर सकते हो, ठीक है। फिर आर्टिकल 17 जो है फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, इसमें आप कोई भी मतलब कि कोई भी लेबर यूनियन ज्वाइन कर सकते हो या कोई भी आप पॉलिटिकल पार्टी जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हो। आपका जो इंटरेस्ट है वो आप कनेक्ट कर सकते हो लोगों के साथ। फिर 19 जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, तो उसके साथ ये भी है आर्टिकल 19A जो राइट टू इंफॉर्मेशन है, ठीक है। लेकिन शहरियों को बिला इम्तियाज इन हुकूक को इस्तेमाल करना चाहिए। मसला क्या है? मसला सबसे ज्यादा जो है वो यहाँ पे औरतों को है, ठीक है। अगर हम तारीख में देखें, जिया के दौर में यानी 1977 से लेकर 1988 में सियासी जमातों पर पाबंदियां लगाई गई, अखबारात मीडिया पर जो है वो सेंसरशिप नाफिज किया गया और इसके साथ जो तुलबा यूनियन या कोई मजदूर लेबर यूनियन जो थे वो उन पे भी किस्म किस्म पाबंदियां लगाई गई। तो यहां पे खवातीन के लिए अवामी जिंदगी में हिस्सा लेना खासा मुश्किल हो गया, ठीक है। उसी दौर में तकरीबन 1981 में खवातीन ने मिलकर वुमेन एक्शन फोरम कायम किया, WAF, ठीक है। इसके मकासद क्या थे? सबसे पहला मकसद जो था उसका यह था कि खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ देना और इसके बाद जो है वो इम्तियाजी कवानीन जो है उसकी मुखालफत करना। फिर इसके साथ जो है वो जमहूरियत और इंसानी हुकूक के लिए आवाज़ उठाना। ये कुछ मकासद, बेसिक जो मकासद हैं ये यही थे। और उन्होंने जो है वो माल रोड पर एक बहुत बड़ा मुजाहरा भी किया। फिर उन्होंने बहुत सारे जो है वो उसमें अरेस्ट भी हुए हैं, ठीक है। उनके एतराज़ात क्या थे? उनका जो सबसे अहम एतराज़ जिसको हम समझते हैं वो हुदूद आर्डिनेंस पर था, ठीक है। हुदूद आर्डिनेंस के मुताबिक जिना जुर्म, चोरी, झूठा इल्ज़ाम, ये भी जुर्म, शराब नोशी जुर्म, ठीक है, डकैती जुर्म, ठीक है। औरतें क्या इतराज़ात करते थे? औरतें इतराज़ात करते थे कि अगर कोई औरत मर्द जिना का इल्ज़ाम लगाता था तो उसे साबित करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था। बाद सूरतों में 4 गवाहों की शर्तें रखी गई। अगर सबूत नाकाफी हो तो फिर क्या होता? इल्ज़ाम लगाने वाला खुद मुजरिम बन जाता। तो यहां पे जो है वो रेप केसेस, जो सेंसिटिव केसेस है, उनको जो है वो प्रूफ करना बहुत ज्यादा मुश्किल था। 2000 में फिर आशा, AASHA, आशा, ये अलायंस अगेंस्ट सेक्सुअल हैरेसमेंट एक कायम हुई थी, किस्म की मूवमेंट। उसका बुनियादी मकसद जो है वो वर्क प्लेस में खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ देना, हैरेसमेंट से, ठीक है, हरासानी से, और हुकूमत से मौसर कानून साजी का मुतालबा करना। इस तहरीक में जो अहम समाजी कारकुनान थे उसमें बुशरा खालिद, जो आजकल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एट वुमेन इन स्ट्रगल फॉर एम्पावरमेंट है। आप लिंक्डइन में आप उसको देख सकते हैं। आई थिंक वहां पे उनके आर्टिकल्स भी पढ़े हैं। फिर फौजिया सईद जो है जैसी समाजी कारकुनान जो है उसमें शामिल थे। फिर इसका क्या नतीजा निकला कि 2010 में पाकिस्तान में खवातीन को काम की जगह पर हरासानी से तहफ़्फ़ुज़ देने का कानून मंजूर किया गया। वर्क प्लेस में उनको जो है वो
یہ فائدہ ہو گیا. ٹھیک ہے. پھر یہ بات یہاں تک آ گئی 2018 میں عورت مارچ کا آغاز ہوا. ٹھیک ہے. پھر اس کا پھر اس پہ بھی بہت زیادہ اعتراضات ہوئے, پبلک سے بھی بہت زیادہ اعتراضات ہوئے, جیسے بڑے بڑے لوگ رائٹرز جو ہیں اس پہ اعتراضات کرتے ہیں. تو وومن رائٹس کو یہ بیریئرز کیوں ہوتے ہیں اسپیشلی پاکستان میں؟ سب سے پہلے تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ پاکستان جو ہے اسلامی جمہوریہ ہے. دوسری بات یہ ہے یہ نیشنلسٹ کنٹری ہے. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ کچھ سوشولوجسٹ یا کچھ فیمنسٹ تھیورسٹ یا کچھ پولیٹیکل تھیورسٹ جو ہیں وہ جسٹ ان پرابلمس کو کوٹ کرتے ہیں کنونشنلی. اس کو اگر ہم کریٹیکلی دیکھ لیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ جینا کیسے ہے, اس کے ساتھ ہم نے گرو کیسے کرنا ہے, آگے کیسے بڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اب کچھ چیزیں تو سینسٹیو ہیں, کچھ کیسز تو سینسٹیو ہیں. یہ نہیں ہے کہ اس کو قانون سینسٹیو سمجھا جاتا ہے یا یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ قانون کی خلاف ورزی ہے, بلکہ ٹریڈیشن یا کلچرل اصول جو ہوتے ہیں یہ ان کی بھی خلاف ورزی ہوتی ہے. جیسے ریپ. ٹھیک ہے. یہ قانون کی خلاف ورزی بھی ہے, ساتھ میں یہ جو کلچرل اصول ہیں ان کی بھی خلاف ورزی ہے. یا جیسے ہیریسمنٹ ہو گیا, یہ بھی. ٹھیک ہے. لیکن جو چیزیں ہیں جو ہمارے اوپر لاگو ہوتے ہیں تھرو ریلیجن یا کلچر, اس کے ساتھ ہم کیسے جینا سیکھیں گے, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. کیونکہ کلچر اور ریلیجن ہمارے اندر ایمبیڈڈ ہے. ٹھیک ہے. مثلاً ایمبیڈڈ یعنی ہم نے ان کے اصولوں کو انٹرنلائز کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. جیسے مثلا میں کوئی کام کرتا ہوں, کبھی کبھی میں ایسا کام کرتا ہوں جسے مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا, میں کانشیس بھی نہیں ہوتا اس کے لیے, مطلب کہ مینٹلی تیار بھی نہیں ہوتا. وہ کیوں؟ کیونکہ یہ کچھ بیہیویئرز جو ہیں, کچھ ویلیوز جو ہیں وہ ہم نے انٹرنلائز کیے ہوئے ہیں. جیسے یہ ہمارے باڈی کا حصہ ہو. ٹھیک ہے. تو ایک چیز جب باڈی کا حصہ بن جاتا ہے تو اس کو چیلنج کرنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے اور بھی نقصانات پیدا ہو جاتے ہیں. آپ چیلنج کرتے ہو کلچرل ویلیوز کو, آپ چیلنج کرتے ہو تو یہ اور بھی مسائل پیدا کرتے ہیں. بات سمجھ رہے ہیں؟ جتنے بھی ایکسیپٹیبل کلچرل رولز ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کو اڈاپٹ کرنا, اس کے ساتھ جینا سیکھنا, یہ ایک بہت اہم طریقہ کار ہے. کیونکہ آپ سمجھ لیں, آپ دیکھ لیں, ایمائل ڈرہائم نے جب میکینیکل سولیڈیرٹی کی بات کی تھی, اس میں یہ ریلیجیس نیٹ ورک جو ہے یہ کتنا جو ہے وہ مضبوط ہے, اور اس کے تھرو جو ہے وہ یونٹی قائم ہے. پھر یہاں پہ کلچرل ویلیوز کتنے اسٹرانگ ہیں میکینیکل سولیڈیرٹی میں. آپ اس سے آپ آرگینک سولیڈیرٹی میں جاتے ہو تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ میں ریلیجیس ویلیوز جو ہیں وہ ختم ہو گئی. ٹھیک ہے. یہ ختم نہیں ہوتے کبھی بھی, آپ کے کلچرل ویلیوز آپ سے ختم نہیں ہوتے, بس یہ کوئی نئی شکل اختیار کر دیتی ہے. بات سمجھیں, اس بات پہ آپ ذرا سوچ لیں. یہ اعتراض کرتے ہیں کہ ریلیجیس انٹرپریٹیشن جو ہے یہ میل ڈومیننس کو جسٹیفائی کرتے ہیں ان فیملی. ٹھیک ہے. آپ ایک دفعہ اس بیریئر کو توڑ دو تو کیا ہوگا, پوری فیملی تباہ ہو جائے گی. آپ ویسٹرن میں دیکھ لیں, وہاں پہ فیملی کا کنسپٹ تقریباً ختم ہوتا جا رہا ہے. ہاں, اگر آپ ایک بچی کو تعلیم سے روک رہے ہیں تو اس کے خلاف جو ہے وہ, کیونکہ ریلیجن بھی یہ کہتا ہے کہ آپ بودھ کو جو ہے وہ تعلیم دیں, تو آپ اس کے خلاف کوئی اقدام اٹھا سکتے, لیکن قانوناً. لیکن اگر آپ کا کلچر یہ چاہتا ہے کہ بودھ کا جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہو مین اینڈ وومن کا وہ الگ ہو, تو اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے,
حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو فیمنزم بولتا ہے کہ ایکویلٹی ہے، اب اگر مین بھی کوئی وومن کی ڈیلیوری کیس جو ہے وہ ہینڈل کرے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہاں پہ آپ کا کلچر جو ہے وہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ یہ کلچر کے اصولوں کے خلاف ہے. تو بالکل ہمارے پاس ڈاکٹرز وومن بھی ہونے چاہیے، ڈاکٹرز مین بھی ہونے چاہیے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ ہم اپنے کلچرل اصولوں کو فالو کریں.